ہم نہ باز آئیں گے محبت سے جان جائے گی اور کیا ہوگا جی میں ڈینجر خان لے میرا پتر ہے تو توت سیاد جی ہاں ہم آپ کو دکھا رہے ہیں خواجہ شیراز کے منظر اچانک ہی خواجہ شیراز صاحب کی عمری شادی والا میں سب دوستوں کو بےحد مشکور گئے جنہوں نے شرکت کی ہم آپ کو دکھا رہے ہیں خواجہ شیراز خواجہ شیراز خلوص رکھتے نہیں آنا